Today we are moving towards Nain Law Foundation to attend the seminar on the law, where I am invited as a chief guest. Yes, this is an academy of law at Latkana, from where students come out well prepared in respect of pre-entry test of law under the vibrant and pulsative training of Mr. Sayyid Mohammed Nain, the head of academy, along with his other intelligent team of teachers. Now let's go there. जी दोस्तों, तो इस वक्त हम नैन लॉ फाउंडेशन एकेडमी जा रहे हैं जो सर्किट ऑफ लाड़काना में वाक़ है। वहाँ लेट की तैयारी करवाई जाती है, दीगर सब्जेक्ट्स की भी तैयारी करवाई जाती है, LLB की तैयारी करवाई जाती है, और वहाँ के हेड सैयद मोहम्मद नैन शाह से मुलाकात करवाएंगे, दीगर टीचर से भी आपकी मुलाकात कराएंगे। तो आइए चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आज जैसा कि मैं घर से निकला और नैन लॉ फाउंडेशन एकेडमी है जहां कानून के मुतालिक सिखाया जाता है और उसके अलावा भी जनरल नॉलेज और दूसरे सब्जेक्ट भी बहुत अच्छी नॉलेज यहां फराहम की जा रही है। तो उनके जो हेड हैं एकेडमी को चलाने वाले मिस्टर सैयद मोहम्मद नैन, उनसे आपको मिलाने जा रहा हूं। वो मेरे साथ हैं। ये हैं मोहतरम सैयद मोहम्मद नैन साहब। नैन साहब, आपका क्या मिशन है इस एकेडमी के थ्रू? आप क्या करना चाहते हैं, थोड़ा बयान करें थोड़े से। थैंक यू सो मच सर, ये आपने जो है हमें इतनी इज़्ज़त दी आकर यहाँ पर हमारी। अब सर जी, मेरा मिशन अगर मैं जल्दी से बताना चाहूँ तो वो ये है कि लाड़काना के बच्चे और टू बी स्पेसिफिक सिंध के बच्चे एकेडमिक्स में बहुत ही ज़्यादा पीछे हैं, और उसका एक बहुत ही जो अहम रीज़न है वो है कॉपी कल्चर। तो जो 9th मैट्रिक फर्स्ट ईयर इंटर के बाद कॉपी कल्चर से निकला हुआ बच्चा आता है तो उसको अपने एकेडमिक्स जो बेसिक सब्जेक्ट्स हैं, पाकिस्तान स्टडी, इंग्लिश, उसके अलावा उर्दू, इस्लामियात, उसके बारे में कुछ भी उसको नो हाउ नहीं होती। उसकी वजह से होता ये है कि जब वो माशरे में जाता है तो वो इल्म से खाली होता है। तो नॉलेज के एतबार से हमारे बच्चे बहुत बिल्कुल ही, अगर आप कह लें चारों सूबों से कंपेयर करके हम बहुत ही लो क्वालिटी का बच्चा प्रोड्यूस कर रहे हैं अगर बिज़नेस में बात करें तो। उसकी अब ये जो कह लें कि इल्म का जो फुकदान है, इसकी वजह से ये है कि फिर ओवरऑल सिंध का स्टैंडर्ड कम हो रहा है। जब पढ़े लिखे लोग, बड़े ओहदों पर समझदार लोग, लॉ के अंदर जो है ज़्यादा नॉलेज रखने वाले लोग जब आगे नहीं आते, ठीक है, तो फिर मुआशरे जो है वो पीछे जाने लगते हैं। तो बस एजुकेशन के ज़रिए, इल्म की रोशनी के ज़रिए जहालत का अंधेरा मिटाना, ये जो है मेरा मिशन है। खैर, तो जो मिशन है वो यही है, लोगों को एजुकेट करना। अच्छा, ये नैन साहब हैं एकेडमी के हेड, इनका मिशन ये है कि कॉपी कल्चर से जो बच्चे निकल रहे हैं उनको पॉलिश करना है और सिंध के टैलेंट को आगे लेके आना है। अभी नैन साहब जो नैन हैं उनके भी उस्ताद हैं मेरे साथ, मिस्टर बाबर मस्तोई साहब। ये भी एक एकेडमी चलाते हैं, वाल्ट एकेडमी है, और वाल्ट एकेडमी के ये हेड मेरे साथ हैं। आप उनसे इंट्रोड्यूस करवाते हैं, मिस्टर बाबर मस्तोई साहब। शुक्रिया सर, शुक्रिया, नवाजिश। मैंने भी अपना मिशन बताना है जी सर। अगर कम अल्फाज इस्तेमाल करके मैं कहूँ तो जब मैंने इकबाल को पढ़ा, उसके बहुत सारे अशार पढ़े, तो और टीचर था, B.Ed ऑनर्स करता था, 4 साल स्पेंड किए टीचिंग को सीखने में कि आखिर किस तरह पढ़ाया जाए। तो अगर मैं स्पेसिफ़िकली बहुत कम अल्फाज में अपना मकसद बयां करूं तो ये है कि मेरा मकसद इकबाल के 2 अशार को गलत साबित करना है। दरअसल वो किस तरह? इकबाल कहते हैं कि शिकायत है मुझे या रब खुदा वंदाने मकतब से, जो मकतब चलाने वाले हैं, एडमिनिस्ट्रेटर्स, टीचर्स, प्रिंसिपल्स, उनसे मुझे शिकायत है। क्यों शिकायत है? सबक शाहीन बच्चों को दे रहे हैं खाकबाजी का। यानी असातिज़ा से शिकायत इसलिए है क्योंकि वो जिन बच्चों को शाहीन बनना था उनके पर काट कर उन्हें खाकबाज यानी ज़मीन पे रहना सिखा रहे हैं। तो मैंने सोचा मैंने इकबाल को गलत साबित करना है, कुछ इस तरह कि मैंने ऐसा उस्ताद बनना है जो खाकबाज को शाहीन बनाएगा, जो छोटी सोच रखने वाले को बड़ी सोच रखने वाला बनाएगा, जिसको कोई मंजिल नहीं मिली उसे मंजिल का शऊर देगा। ये शऊर देगा कि भाई ज़िंदगी बग़ैर मकसद मौत है, या फिर ये कि जिसमें ना हो इनकलाब मौत है वो ज़िंदगी। इकबाल का दूसरा शेर वो ये कि गला तो घोंट दिया अहले मदरसा ने तेरा, कहाँ से आए सदा ला इलाहा इल्लल्लाह। तो इसको भी गलत साबित करना है। दरअसल वो इस तरह कि गला घोंटना नहीं, बल्कि उनकी जो घुटन वाली आवाज़ है उसके अंदर ला इलाहा का मकसद समझा कर उनके जज्बों को आवाज़ देना, ये सिखाना। ये छोटा सा मकसद है सर। दुआ करें कि इसमें कामयाबी नसीब।
इंशाल्लाह आपको कामयाबी नसीब करेगा. जी दोस्तों, मेरे साथ यहाँ इंग्लिश पढ़ाते हैं. ही इज़ अ वेरी talented teacher of this academy. He is teaching here English subject, English grammar, English composition. Mr. Saddam, like us. Mr. Saddam Abdo Saab is with me. آپ میسج دیجیے اس اکیڈمی کے حوالے سے آپ کیا. تھینک یو سر. سر اصل میں خود ہی شاگرد ہوں, پڑھتا ہوں, اور میں نے ابھی سول انجینئرنگ کمپلیٹ کی ہوئی ہے. تو اس کے علاوہ یہ تھا کہ میں نے دیکھا کہ ہماری سوسائٹی میں جو ہے سی ایس ایس کا رجحان بہت زیادہ ہے. آپ دیکھیں کہ اگر کوئی انٹر کا بچہ ہوتا ہے تو وہ بھی یہ کلیم کرتا ہے کہ مجھے سی ایس ایس کرنی. تو میں نے تھوڑا انویسٹیگیٹ کیا کہ بھائی دیکھیں اگر اتنی بڑی ہمارے جو ہے اوپر انفلوئنس ہے سی ایس ایس کا, تو کیا ہم اتنی مینٹل اپروچ رکھتے بھی ہیں کہ ہم اتنا بڑا ایگزام پاس کر سکیں. تو میں نے دیکھا کہ اس کے لیے جو ہے جو بھی سی ایس ایس کلیئر کر رہے ہیں تو ان کا بیسک جو بنیادی ریزن ہے وہ یہ ہے کہ دے آر ماسٹر آف انگلش. تو آپ اکثر دیکھیں ہمارے جو کینڈیڈیٹس فیل ہو رہے ہیں تو فیلنگ ریزن یہ ہے کہ وہ ایسے میں اکثر کر کے فیل ہو رہے ہیں. تو اٹ مینس ان کی انگلش بہت ویک ہے. تو میں نے سوچا کہ بھائی اس پہ کام شروع کریں. تو ابھی لڑکانہ میں تو ایسا کوئی ہے نہیں جو رائٹنگ پہ بہت زیادہ ورک کر رہا ہو, یا خاص کر کے ایسے رائٹنگ کا جو بھی رجحان ہے وہ بہت کم ہے. تو مجھے پلیٹ فارم مل گئے اور بہت ہی میرے پیارے دوست ہیں سر بابر مستوی صاحب اور سید محمد نین. بہت بڑا انیشیٹو ہے ان کا لڑکانہ میں, بہت بڑا پروجیکٹ ہے ان کا, بچوں کے لیے ان کی سائیکالوجی اور مینٹل ڈیولپمنٹ کے لیے کام کر رہے ہیں. تو میں بھی ان کا پارٹ بن گیا اور میں نے سوچا کہ کیوں نہ میرے پاس جو بھی انگلش کا علم ہے, میں نے گرامر بھی پڑھائی ہوئی ہے, رائٹنگ کے کورسز بھی کرا رہا ہوں, اس کے علاوہ ابھی ایسے کا کورس انشاءاللہ اسٹارٹ کریں گے. تھینک یو ویری مچ. یہ شیر محمد بہت ہی ٹیلنٹڈ بچہ ہے, ہر وقت یہ ڈبیٹ میں حصہ لینا چاہتا ہے. اور مسٹر تھینک یو سر, تھینک یو سو مچ فار کالنگ می. سچ میں ایک بہت ہی خوش قسمت اسٹوڈنٹ ہوں لاڑکانہ کا کہ مجھے ایسے استاد ملے جو خود باکمال ہیں, جن کا جو شعور ہے وہ اوروں سے اعلیٰ ہے. اور سر بابر حسین مستوی صاحب کو آپ دیکھتے ہیں, سر سید محمد نین نقوی صاحب کو آپ دیکھتے ہیں, آپ سر ندیم احمد دنیا صاحب کو دیکھ رہے ہیں. اور سر کا بھی ماشاءاللہ انہوں نے ہمیں کچھ لاء کے سبجیکٹس پڑھائے ہیں, الحمدللہ میں شکر گزار ہوں. لاڑکانہ کا جو ماحول ہے, اب میں بات کروں گا اسٹوڈنٹس کی فلسفی پہ, ان کی جو سائیکالوجی ہے ان پہ. لاڑکانہ کا جو ماحول ہے, کتنی بھی اکیڈمی آپ ڈھونڈ لیں, اس میں صرف رٹا مارنا سکھایا گیا ہے. فرسٹ پہلی کلاس سے لے کر میٹرک تک آپ نے پڑھیں نہ پڑھیں وی ڈونٹ کیئر. استادوں کا یہ مطلب بچوں کا اور ان کے پیرنٹس کا یہ ہے کہ وی ڈونٹ کیئر. اس کے بعد جیسے ہی فرسٹ ایئر انٹر میں آئے ڈنڈی مار, ٹھیک ہے سوری, پر یہی نظام ہے. اس کے بعد اتنا آپ کو فورس کریں گے گھر والے کہ پڑھو کہ تمہیں انٹری ٹیسٹ دینا ہے کسی یونیورسٹی کا. تو وہاں پر بھی استاد جو ہیں ہمارے وہ کیا کر رہے ہیں, وہ رٹا مارنا سکھا رہے ہیں. اب 2 سالوں میں ہم سیکھ رہے ہیں رٹا مارنا, کہ ہمیں جو 10 سال پیچھے چھوڑ دیے وہ ہمیں کور کرنے ان 2 سالوں میں, وہ بھی رٹا مار کے. لیکن جب میں یہاں اس اکیڈمی میں آیا تو میں نے دیکھا یہاں کا جو ماحول ہے وہ تو مختلف ہے اوروں سے. یہاں یہ نہیں سکھایا جاتا کہ رٹا کیسے مارتے ہیں, 10 سالوں کیسے پیچھے کور کرنا ہے. یہاں یہ سکھا کہ پڑھتے کیسے ہیں, آپ خود پڑھیں گے کیسے, اور جو آپ نے پیچھے چھوڑا ہے اسے آپ کور کیسے کریں گے. یہاں ہمارا بنیاد مضبوط کیا گیا. اس کے بعد الحمدللہ آج میں کہہ سکتا ہوں کہ میں نے اپنے جو 10 سال پیچھے ضائع کر دیے وہ میں نے آج حاصل کر دیے. اور انشاءاللہ آگے جو میرے سال ایئرس ہیں باقی پڑھنے والے, ویسے تو کوئی عمر ہے, تو انشاءاللہ آگے بھی بہت کوشش رہے گی. تھینک یو سر. اور ایک اور بچہ میرے ساتھ ہے, یہ ان کا نام ہے وجاہت شیخ صاحب. تھینک یو سر. السلام علیکم. سب سے پہلے میں تھوڑا شعر و شاعری بولنا چاہوں گا جو میں پہلے بول چکا ہوں. علم نے مجھ سے کہا عشق ہے دیوانہ پن, علم نے مجھ سے کہا عشق ہے دیوانہ پن, عشق نے مجھ سے کہا علم ہے تخمی و ذہن. سر کا میں بہت شکر گزار ہوں. سر ہمارے ٹیچر ہیں جو ہمیں کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ پڑھاتے ہیں. اس کے ساتھ میں تھینک یو بولنا چاہوں گا سر سید محمد نین کو, سر صدام کو اور سر بابر کو, جو ہمیں اپنے مقصد میں آگے بڑھنے کی بہت مدد کرتے ہیں کہ اپنا مقصد اور بڑا کرو.
تو ہمیں لاٹکانہ لاء کالج میں ایڈمیشن کے بعد ہمیں تھوڑا لگتا تھا کہ ہم کہیں نہ کہیں شاید غلطی کر بیٹھے ہیں، لیکن سر نے ہمیں ادھر اکیڈمی پہ بہت اچھی کوالٹی ایجوکیشن پرووائڈ کی. اب اس سے لگتا ہے کہ ہم اپنے فیصلے میں کہیں نہ کہیں ٹھیک تھے، کیونکہ ہمیں بہت کوالٹی ایجوکیشن مل رہی ہے. تھینک یو سر. تھینک یو ویری مچ. یہ تھی لا نین فاؤنڈیشن، یہ سید محمد نین شاہ نے یہاں قائم کیے، اور اللہ دعا کرتے ہیں اللہ ان کو اپنے ارادوں میں کامیاب کرے، اور یہاں جو بچے پڑھ رہے ہیں وہ ملک کے لیے سرمایہ بنیں گے. شکریہ.